بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد درس کا جو سلسلہ چل رہا ہے، اس میں پرسوں کے درس میں، اس لیے کہ کل ہم نے درمیان میں ضرورت کے تحت کسی اور موضوع کا انتخاب کیا تھا، پرسوں روانہ اپنا درس ہوا تھا، اس درس میں ہم نے بات شروع کی تھی کہ نیکی کیا ہے، ہم کیسے پہچان سکتے ہیں کہ کوئی کام نیکی کا ہے، ثواب کا ہے، بھلا کام ہے، اچھا کام ہے، بھلائی ہے، اور کیسے پہچانیں گے کہ ایک کام برائی ہے، گناہ کا کام ہے، ناپسندیدہ کام ہے، اچھا کام نہیں ہے، یہ پہچان کیسے ہوگی؟ میں نے بڑی تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے یہ بات رکھی کہ اس میں معیار اصل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت ہے. اللہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی جس چیز کو اچھا قرار دیا وہی بات اچھی ہے، جس کام کو نیکی کا کام بتلایا وہی کام نیکی کا کام ہے، اور جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے برا کہا ہے، برائی کہا ہے، گناہ کا کام کہا ہے، وہ برائی ہے، وہ گناہ کا کام ہے. اعتماد شریعت اسلامیہ پر ہوگا، شریعت اسلامیہ کے اصولوں پر ہوگا. اسی مسئلے پر ہم نے اپنی بات روکی تھی اور وہیں سے ہم اپنی بات شروع کرتے ہیں. دیکھیے، ایک بہت بڑی بات مجھ کو اور آپ کو بحیثیت مسلمان سمجھنی چاہیے اور اسے یاد رکھنا چاہیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اس نے ہمیں نیکی اور برائی کی پہچان عطا فرمائی ہے. یہ صرف امت مسلمہ کو یہ فضیلت حاصل ہے، امت محمدیہ کے علاوہ جتنی یہاں دنیا میں قومیں بستی ہیں، ان قوموں نے اپنے دین کو محفوظ نہیں رکھا، وہ دین کو ضائع کر بیٹھے. اب جب دین ضائع ہوا تو دین کے ساتھ جو بہت ساری چیزیں ضائع ہوئی، ان میں سے یہ بھی چیز ضائع ہو گئی کہ اب نیکی اور برائی کی کوئی طے شدہ پہچان ان کے پاس نہیں. یہ بہت فضیلت ہے ہمارے لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین اسلام کے ذریعے، شریعت اسلامیہ کے ذریعے نیکی اور برائی کی پہچان ہمیں عطا فرمائی، اور آج ہم جتنے واضح انداز میں نیکی اور برائی کا فرق دنیا کو بدلا سکتے ہیں، مسلمان جتنے اچھے انداز میں بدلا سکتے ہیں، دنیا کی کوئی اور قوم اتنے واضح انداز میں نیکی اور برائی کی پہچان نہیں بدلا سکتی. بہت بڑی فضیلت ہے جو ہمیں حاصل ہے. اگر یہ چیز نہ ہو تو کیا ہوگا کہ دوسرے دین کے ماننے والوں نے، دوسرے مذاہب کے لوگوں نے، دوسرے قوم کے لوگوں نے کیا کیا؟ اپنی طرف سے بھلائی اور برائی کے پیمانے طے کیے، اپنی طرف سے معیار متعین کیا کہ کوئی چیز بری کب ہوگی، بھلی کب ہوگی. اب اس کا نتیجہ کیا ہے؟ بہت واضح انداز میں آپ دیکھیے کہ چاہے وہ غیر مسلمین ہو جو اسلام نہیں جانتے، یا میں آگے بڑھ کر یہ بھی کہوں کہ وہ مسلمان جو مسلمان ہیں لیکن شریعت اسلامیہ کی روشنی میں نیکی اور برائی کا فیصلہ نہیں کرتے، لاڈلی کی وجہ سے وہ عید نہیں جانتے، شریعت نہیں جانتے، جب کبھی ایسے لوگ نیکی اور برائی کا پیمانہ متعین کرنے پہ آتے ہیں تو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ نیکی کے نام پہ برائی کرتے ہیں،
अच्छाई के नाम पे गलत काम करते हैं और कभी बुराई से बचने के नाम पे अच्छाई को छोड़ देते हैं। कभी ऐसा होता है नेकी के नाम पर अच्छाई के नाम पे लोगों का नुकसान करते हैं, लोगों को नुकसान पहुंचाते हैं और कभी कभार बुराई से बचने के नाम पर लोगों को फायदा पहुंचाने से महरूम रह जाते हैं। इसलिए इनके पास उतनी समझ नहीं है जो अल्लाह तआला ने हम और आपको अता फरमाई है। मैं एक बात बताऊं आपको, हम और वो दोनों हो सकता है आपको के एतबार से बराबर होंगे, हालांकि ऐसा नहीं। एक आदमी जो अल्लाह की रब की मारिफत रखता हो और जो रब से ना वाकिफ हो, दोनों बराबर नहीं हो सकते। लेकिन दुनियावी मसाइल में भी अगर हम बात करें, हमारी और उनकी आंकल बराबर हो सकती है, लेकिन एक फर्क है कि हम महज अपनी आंकल की बुनियाद पर भलाई और बुराई का फैसला नहीं करते, हम किताबो सुन्नत की रोशनी में फैसला करते हैं। ये चीज हमारे फैसलों को जितना ज्यादा एक्यूरेट यानी बिल्कुल हकीकत के मुताबिक बनाती है, ऐसी बात दुनिया में किसी और कौम को हासिल नहीं है। ये अल्लाह तबारक व तआला का बहुत बड़ा इम्तियाज है। देखिए मैं आपको चंद मिसालें देता हूं कि दुनिया की नजर में भलाई और बुराई, नेकी और बुराई की अलामत क्या है, पहचान क्या है, लोगों ने अपने पास क्या रखी है। बहुत सारे लोगों के पास नेकी का मेयार क्या है, आप उस करते हुए अच्छा लगे, आपके दिल को अच्छा लगे आप कीजिए वो देखिए, आपके दिल को बुरा लगे वो छोड़ दीजिए वो बुराई है। दुनिया में बहुत सारे लोग इसी उसूल पे चलते हैं कि तुम्हारे अपने दिल को जो अच्छा लगे वो नहीं किए, तुम परवाह मत करो दुनिया की, और तुम्हारे दिल को जो बुरा लगे वो बुराई है, तुम परवाह मत करो दुनिया की। अब इस उसूल के मुताबिक अगर चले तो सबसे पहली बात यह है कि एक ही चीज को मैं अच्छा समझता हूं तो मेरे लिए नेकी होगी, उसी चीज को आप बुरा समझते हैं तो वो बुराई होगी। एक ही चीज नेकी भी है, एक ही चीज बुराई भी है, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। ये दुनिया इसी उसूल पे चल रही है, आपको अच्छा लग रहा है आप दुनिया की परवाह मत करो करते चले जाओ। और इसी ट्रेड पर मैं ये भी बताता हूं, गुनाहों के मामले में एक बात याद रखती है कि पहले पहल जब तक जमीर जिंदा होता है बुराई बुराई लगती है, लेकिन एक मरहले के बाद आदमी को बुराई अच्छी भी लगने लगती है। ये शैतान का हरवा है कि बुराई की नफरत इंसान के दिल से वो निकालने में कामयाब हो जाता है। तो शुरू में जो काम वो बुराई समझ कर करता था, झिझकता था, लोगों के सामने बताने से कतराता था, एक मरहले के बाद वही चीज उसे अच्छी लगने लगती है। दुनिया में कितने ऐसे सूर बोर्ड है, शुरू में सूर का मामला करते हुए उनको डर लगता है, झिझकते हैं, लोगों से शर्माते हैं, फिर सूद खाते खाते उस मरहले पे पहुंच जाते हैं जहां दिल मुर्दा हो जाता है। तो अब उनका पैमाना बदल जाता है, अब दुनिया के सामने डंके की चोट पर सूद देते हैं लेते हैं, और कभी आप बात कीजिए तो क्या कहते हैं पता है, कहते भाई इसमें गलत क्या है, मैं पैसा कर्जा देता हूं 100 लोगों का फायदा होता है, सुभान अल्लाह। तो ये जब मियार है दुनिया वालों के पास, ऐसे ही आप देख लीजिए कोई आदमी नऊज़ु बिल्लाह बदकारी में मुब्तला हो, बुराई में जिना में मुब्तला हो, शुरू में शर्माता है, फिर उसके बाद होते होते अगर उसका आदी हो जाए तो फिर एक मरहला वो आता है कि डंके की चोट पर बुराई करता है और आदमी कहता है कि मुझे तो बुरा लगता नहीं है तो फिर मैं क्यों बुरा, उससे क्यों चीज छोड़ू। तो दुनिया का ये पैमाना अगर ले लें कि आपको जो अच्छा लगा वो आप करें वही नेकी है, तो फिर बहुत सारी बुराइयां अच्छाइयां समझी जाएंगी और बहुत सारी अच्छाइयों को लोग बुरा समझ लेंगे। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, एक दो आदमी की नहीं, लोगों का एतबार होगा, पूरे समाज पूरे सोसाइटी का एतबार होगा। लेकिन इसकी क्या जमानत है कि मेजॉरिटी जो होगी वो हमेशा सही होगी। कभी कभार ऐसा भी होता है, देखिए अभी मैं आपको बताता हूं, हमारे अपने मुल्क की मिसाल देता हूं, इस्लामी शरीयत ही नहीं दुनिया की तमाम अधियान जो गुजर चुके हैं, और इतना ही नहीं दुनिया की जितनी कौमें गुजर चुकी उन सब की तहजीब में हम जिन्स परस्ती यानी इन मर्द का मर्द से अपनी ख्वाहिशात पूरा करने के लिए ताल्लुक या औरत का औरत से ताल्लुक, इसको होमोसेक्सुअलिटी कहते, सब जगह गलत, सारी कौमें उसे गलत मानती थी, सारे दिनों में गलत, लूत अलैहिस्सलाम की कौम इसी जुर्म में तबाह बर्बाद की गई। लेकिन आपको मालूम है इस मुल्क के अंदर ऐसा फैसला हुआ कि नहीं, अगर ऐसी होमोसेक्सुअलिटी अब ये कोई जुर्म नहीं है। तो क्या अक्सरियत किसी जुर्म को जो आज तक जुर्म था, आज अगर अक्सरियत मिलकर तय कर दे कि ये गुनाह नहीं ये गलत नहीं तो अच्छाई हो जाएगी?
دنیا کے اپنے اپنے اصول ہیں, میجارٹی مائنارٹی یہ سب چیزیں. بہت سارے لوگ کہتے ہیں بھائی معاملہ اچھا لگنے کا نہیں, فائدہ اور نقصان کی بنیاد پر ہم طے کریں گے. اگر کسی کام میں فائدہ ہے تو وہ اچھا ہی ہے, اور کسی کام کے کرنے میں تمہارا نقصان ہو رہا ہے تو وہ برائی ہے. اب اگر یہی اصول مان لیں کہ اچھائی وہ ہے جس میں آپ کا فائدہ ہو, برائی وہ ہے جس میں آپ کا نقصان ہو, تو جھوٹ بولنے والے تو یہی اسی لیے جھوٹ بولتے ہیں کہ اس میں ان کو فائدہ ملتا ہے. تو کیا اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جھوٹ اچھائی ہو جائے گی, جھوٹ نیکی کا کام ہو جائے گا؟ نہیں, ایسا نہیں ہو سکتا. نہیں, لوگ بسا اوقات کہتے ہیں کہ نہیں ایسا نہیں ہے, فائدہ اور نقصان ہی کی بات ہے, لیکن میجارٹی کو دیکھیں گے. زیادہ لوگوں کا فائدہ ہو, کم لوگوں کا تو نقصان ہو تو اچھائی ہے, زیادہ لوگوں کا نقصان ہو اور کم لوگوں کا فائدہ ہو تو وہ برائی ہے. اگر یہی ضابطہ اپنے طور پہ ہم متعین کر لیں تو پھر تو یہ ہوگا کہ اس ملک کے اندر جیسے میجارٹی کے لوگ مائنارٹی کے لوگوں کا خون کر دیں, ماب لنچنگ ہوتی ہے, لوگ گھیر گھار کے جو کسی کمزور آدمی کو پکڑ کے مار دیتے ہیں. چونکہ میجارٹی ہے اس لیے ان کا کرنا صحیح ہے, اور مار کھانے والا چونکہ مائنارٹی میں اس لیے صحیح ہے. دنیا کی ایک بہت بڑی حقیقت یاد رکھیے آپ کہ دنیا کے پاس ایک تو علم نہیں ہے, اور دوسری چیز یہ کہ ہر انسان کا اپنا نفس اپنا مفاد دیکھتا ہے, اور اس کے نتیجے میں اگر وہ اپنے طور پر نیکی اور برائی کا پیمانہ متعین کرنے پر آتا ہے تو ایک صحیح پیمانہ, صحیح ضابطہ, صحیح قانون آپ کو ہرگز نہیں دے سکتا. اسی لیے اس بات کو آپ یاد رکھیے کہ شریعت اسلامیہ کی جو فضیلت مجھ کو اور آپ کو حاصل ہے کہ شریعت اسلامیہ طے کرے گی کہ نیکی کیا ہے, شریعت اسلامیہ طے کرے گی کہ نقصان کیا ہے, یہ ایک ایسی نعمت ہے جس سے دنیا محروم ہے. اور افسوس اس وقت ہوگا کہ ہمارے پاس یہ نعمت ہو, ہم اسے ضائع کر کے دنیا والے جن کے پاس یہ نعمت نہیں ہے وہ اپنے طور پر نیکی اور برائی کے پیمانے طے کرتے ہیں, ہم بھی ان کے نقش قدم پر چل کر نیکی اور برائی کے پیمانے ان کے انداز میں طے کرنے لگ جائیں, کہیں کہ نہیں بھائی میجارٹی جیسے صحیح بولی وہی صحیح ہے چاہے وہ قرآن و سنت کے خلاف جائے. یہ غلط رویش ہے, غلط رویہ ہے. اسی لیے یہ بات یاد رکھیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان تمام باتوں کا خاتمہ کر دی. ان تمام باتوں کا خاتمہ کر کے نیکی کیا ہے, برائی کیا ہے, اس کو متعین کرنے کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے خود لے لی ہے, اور اللہ تعالیٰ نے خود یہ بات متعین فرما دی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے جو نیکی اور برائی کا پیمانہ متعین کیا ہے اس میں پوری انسانیت کی بھلائی ہے. وجہ کیا ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ علیم ہے, اللہ تعالیٰ سارے انسانوں کو جانتے, سارے انسانوں کے فائدے کو بھی جانتے, سارے انسانوں کے نقصان کو بھی جانتے. اللہ تعالیٰ محیط ہیں, وَأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَاطَ بِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا. کوئی بھی قانون بنے گا تو اس کا فائدہ کتنا ہوگا, نقصان کتنا ہوگا, کس کا فائدہ ہوگا, کس کا نقصان, ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کے علم میں ہیں. اور ساتھ میں وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ. اللہ تعالیٰ کی ایک بات یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ بندوں میں سے کسی پر ظلم نہیں کرتے. انسان جب اپنے طور پر نیکی اور برائی کا فیصلہ کرتے ہیں تو ایک تو علم کی کمی کی وجہ سے, اور دوسرے ذاتی مفاد کا لحاظ رکھنے کی وجہ سے وہ صحیح معیار طے نہیں کر پاتے. لیکن اللہ تعالیٰ جب یہی پیمانہ متعین کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ علم والے بھی ہیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا طے مفاد اللہ تعالیٰ کا اس میں نہیں, بندوں پر کبھی اللہ تعالیٰ ظلم نہیں کرتے. اس لیے نیکی اور برائی کا جو پیمانہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے متعین فرمایا ہے وہی پیمانہ اصل میں نیکی کا ہے. میں نے جیسے کہا آپ کے سامنے, اس دنیا کو نیکی اور برائی کی پہچان نہیں ہے. ہاں کچھ عام سی باتیں ہیں جن کو وہ بھی نیکی سمجھتے ہیں, آپ بھی نیکی سمجھتے ہیں, لیکن باریکی کے ساتھ نیکی کو نیکی بتلانا, برائی کو برائی بتلانا, یہ صرف آپ کے پاس ہے, امت مسلمہ کے پاس ہے, دنیا کی کسی اور قوم کے پاس اس کا معیار نہیں. ہاں یہ ضرور ہوتا ہے کہ دنیا والی اس نیکی کو نہیں پہچان پائے, اس لیے مسلمانوں پر اعتراض کر سکتے ہیں, یا وہ مسلمان جو خود نیکی کی پہچان نہیں رکھتے ان کے طرز عمل کو دیکھ کر اسلام پر اعتراض کر سکتے ہیں. لیکن واقعی معنوں میں نیکی کی صحیح تفسیر دنیا کے سامنے ہم کریں, برائی کی صحیح پہچان دنیا کے سامنے دیں, تو پھر یقین مانیے کہ دنیا کے سامنے ہم اور آپ نیکی اور برائی کا صحیح پیمانہ دنیا کو دے سکتے ہیں.
اس کی مزید وضاحت کل کے درس میں آئے گی. کل کے درس میں ہم اس مسئلے کو روکیں گے. لیکن جو بنیادی بات میں آپ کے سامنے بتانا چاہ رہا ہوں یہ کہ نیکی اور برائی کا جو پیمانہ شریعت اسلامیہ نے ہم کو دیا ہے یہ ہماری فضیلت ہے, اعزاز ہے, دنیا میں کسی کے پاس نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے. اب یہ ہماری نادانی ہوگی اگر ہم اس معیار کو ناقبول کر کے اپنے طور پر نیکی اور برائی کا پیمانہ متعین کرنے کی کوشش کریں تو دنیا کی دیکھا دیکھی ہم بھی غلط راہ پہ چلنے والے لوگ ہو جائیں گے. یہ ایک بہت ضروری تھی جو نیکی اور برائی کی پہچان کے سلسلے میں آپ کے سامنے رکھنی تھی. ایک دوسری بات اسی سلسلے کی میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں ایک حدیث آئی ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نیکی اور برائی کا پیمانہ متعین فرما دیا. صحابی رسول کہتے ہیں ہم نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نیکی اور برائی کے بارے میں پوچھا, اللہ کے نبی نیکی کیا ہے برائی کیا ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سادہ بہت عام سا ضابطہ دے دیا. وہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا البر حسن الخلق والاثم ما حاك في صدرك وكرهت ان يطلع عليه الناس. اللہ کے نبی نے کہا نیکی وہ یہ ہے کہ تمہارا معاملہ تمہارا سلوک سب کے ساتھ اچھا ہونا چاہیے, اپنے کے ساتھ بھی, پرائے کے ساتھ بھی, اللہ کے ساتھ بھی, بندوں کے ساتھ بھی, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بھی, امتیوں کے ساتھ بھی, جو لوگ گزر چکے ہیں ان کے ساتھ بھی, جو لوگ موجود ہیں ان کے ساتھ بھی, جو آپ سے بڑے ہیں ان کے ساتھ بھی, جو آپ سے چھوٹے ہیں ان کے ساتھ بھی, جو آپ سے زیادہ سمجھدار علم والے عقل مند ہیں ان کے ساتھ بھی, جو آپ کے مقابلے میں کم سمجھ والے, کم علم والے یا کم جو ہے دنیا میں حیثیت رکھ, ہر کسی کے ساتھ بھلائی. نیکی کی پہچان اللہ کے نبی نے یہ دی کہ حسن و خلق, سب کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو, یہی نیکی ہے. سبحان اللہ, آپ دیکھیں اللہ کے نبی نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق نیکی کے کتنا اچھا ضابطہ اللہ کے نبی نے دیا. اور برائی کی پہچان اللہ کے نبی نے یہ بتائی کہ برائی ہر وہ بات, ہر وہ کام ہے کہ جس کے کہتے یا کرتے ہوئے تمہارے دل میں جو کھٹک پیدا ہو. تمہارے دل میں کھٹک پیدا ہوتی ہے اور ظاہر بات ہے دل سے مراد ایک سلیم و فطرت دل ہے. بگڑا ہوا دل کو کبھی برائی کرتے ہوئے برا نہیں لگتا. آپ یاد رکھیں ظلم پہلی بار اگر کوئی کرتا ہے کیسا ہی ظالم کیوں نہ ہو, ابتدا میں اس کے دل کے اندر بھی کھٹک محسوس ہوتی ہے. ہاں یہ ہے کہ ظلم کرتے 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 اس مقام پر پہنچ جاتا ہے جہاں ظلم اسے اپنے فخر کا سبب بننے لگتا ہے تو بسا اوقات وہ دل کی کھٹک بھی اسے محسوس نہیں ہوتی. یہ انتہائی بربادی کا مرحلہ ہے. تو اللہ کے نبی نے ضابطہ یہ دیا, دیکھو برائی کی پہچان یہ ہے کہ جس کام کے کرتے ہوئے دل میں کھٹک محسوس ہو اور تمہارے دل میں یہ خواہش پیدا ہو کہ لوگوں کو پتا نہ چلے کہ میں یہ کہہ رہا ہوں, میں یہ کر رہا ہوں, تو سمجھ جاؤ کہ وہاں برائی ہے, وہاں کچھ نہ کچھ غلط ہو رہا ہے. تم یہ سمجھ جاؤ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ضابطہ دے دیا ہے. حاضرین گرامی, نیکی اور برائی کی پہچان کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیا ہوا ایک مجمل اور جامع ترین ایک ضابطہ ہے. اب ذرا میں آپ کے سامنے ایک اور مسئلے کا ضمناً تذکرہ کر دینا چاہتا ہوں. مسند احمد میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک اثر آیا ہے, یعنی حضرت عبداللہ ابن مسعود کا قول ہے, ان کا اپنا ایک قول آیا ہے. اس میں انہوں نے کہا ہے ما رآه المسلمون حسنا فهو عند الله حسن وما رآه المسلمون قبيحا فهو عند الله قبيح. حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ مسلمان جس چیز کو اچھا سمجھیں وہ اللہ تعالیٰ کے پاس اچھی ہوگی, یعنی جس کو سارے مسلمان اچھا سمجھیں وہ اللہ تعالیٰ کے پاس اچھی ہوگی, جسے وہ نیکی سمجھے وہ نیکی ہوگی, اور سارے مسلمان جس چیز کو برا سمجھیں وہ چیز بھی بری ہوگی. ایک ایسی حدیث ہے جس کو بسا اوقات لوگ غلط سمجھتے ہیں. اس حدیث کا ظاہری مطلب کچھ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ بھئی حدیث میں خود حضرت عبداللہ ابن مسعود صحابی رسول ہیں, جلیل القدر عالم ہیں, اس امت کے فقہا میں سے ہیں, بڑے علماء میں سے ہیں, انہوں نے یہ ضابطہ بتلایا ہے کہ سارے مسلمان مل کر کسی چیز کو اچھا سمجھ لیں تو وہ اچھی ہے, اور سارے مسلمان مل کر اگر کسی چیز کو برا سمجھ لیں تو وہ بری ہے.
تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ زندگی دنیا میں کبھی بھی کسی علاقے میں سارے مسلمان مل کر کچھ چیز طے کر لیں تو نیکی ہو جائے گی، اور سارے مسلمان مل کر کسی چیز کو برا مان لیں تو چیز بری ہو جائے گی؟ نہیں، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس جملے کا یہ مطلب نہیں ہے. میں نے اس کا ذکر اس لیے ضروری سمجھا کہ ہم بات کر رہے ہیں کہ نیکی ہو جو شریعت اسلامیہ کی روشنی میں نیکی قرار پائے. کوئی آدمی آ کر کہہ سکتا ہے کہ عبداللہ ابن مسعود تو کہتے ہیں کہ سارے مسلمان جسے نیکی سمجھا وہ نیکی ہے، سارے مسلمان جس کو برائی سمجھے برائی ہے. جیسے بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں، اب بدعتیں جو عام ہو چکی ہیں، جیسے میلاد ہی کی بات ہے، اب میلاد کے لیے لوگ آ کر کہتے ہیں میلاد نیکی کا کام ہے. کیسے نیکی کا کام ہے؟ کہتے ہیں دیکھو عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ سارے مسلمان جس چیز کو صحیح کہیں وہ صحیح، جسے نیکی کہیں وہ نیکی ہے. اب گنے چنے تم لوگوں کے علاوہ سارے مسلمان میلاد منانے کو صحیح مانتے ہیں، اس لیے نیکی ہے. اور سارے مسلمان مل کر اگر کسی چیز کو غلط کہتے ہیں تو وہ غلط ہے. تو جب حضرت عبداللہ ابن مسعود نے یہ کہا ہے تو پھر اس کا مطلب تم اسے بدعت نہیں کہہ سکتے، تم اسے غلط نہیں کہہ سکتے. ایسا بھی لوگ کہتے ہیں. اس کی وضاحت ہی کے لیے میں نے اس بات کا تذکرہ ظاہر یہ سمجھا کہ نہیں، آپ بس علی کو اگر آپ سمجھیں گے تو بات بہت واضح ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ بات حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اپنی بات ہے، پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں، یعنی انہوں نے اللہ کے نبی کی بات نقل نہیں کی. یہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اپنی رائے، صحابی کا اپنا قول ہے، اور صحابی کے قول کو بنیاد بنا کر آج جو ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بدعت اور سنت کا جو فرق بتلایا ہے کہ بے دلیل کام بدعت ہے، چاہے ساری دنیا کرے، اتنی بڑی حقیقت جو احادیث میں آئی ہے اس کو صحابی کے قول کو بنیاد بنا کر رد نہیں کر سکتے آپ. لیکن دوسری بات یہ ہے جو کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جملے کو سمجھنے سے تعلق رکھتی ہے، وہ یہ کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود کے کہنے کا مطلب یہ نہیں کہ لوگ جسے اچھا سمجھ لیں وہ اچھا ہی ہو جائے گی اور لوگ جس کو برا سمجھے وہ بری ہو جائے گی. نہیں، یہی جو اثر ہے یہ اثر اصل میں ایک لمبی حدیث یا لمبے حدیث کا ایک ٹکڑا ہے. اس میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے پہلے کچھ باتیں کہی ہیں، اگر ان باتوں کو ساتھ میں سمجھیں گے تو حضرت عبداللہ ابن مسعود کے جملے کا صحیح مطلب ہماری سمجھ میں آئے گا. حدیث کیا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بندوں کے دلوں کو دیکھا تو اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دل کو سب سے اچھا دل پایا. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبوت کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتخاب کر لیا. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد بندوں کے دلوں کو دیکھا تو اللہ کے نبی کے جو صحابہ تھے، صحابہ کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے سب سے اچھا دل پایا. تو اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے، ساتھی بنانے کے لیے ان کا انتخاب کر لیا. اور اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے اب فرمایا مسلمون حسنا، یہ جو مسلمان، یہ جو صحابہ ہیں، یہ جس چیز کو نیکی سمجھے پھر وہ نیکی ہوگی، یہ جس چیز کو برائی سمجھے وہ برائی ہوگی. اس کا مطلب کیا ہوا؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ دیکھو دین اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا کیا، لیکن یہ دین نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ کو سمجھایا. اس لیے دین کی وہ سمجھ جس پر صحابہ متفق ہوں وہی صحیح ہو سکتی ہے، اور جس کو سارے صحابہ مل کر غلط قرار دیں وہ غلط ہوگی. یہ بات جو کہی جا رہی ہے تمام صحابہ کے اتفاق کی بات ہے کہ اگر تمام صحابہ کسی کام پر متفق ہو جائے وہ نیکی ہوگی، اس لیے کہ صحابہ گمراہی پر متفق نہیں ہو سکتے. اور اگر تمام صحابہ مل کر طے کریں کہ یہ کام غلط ہے تو وہ غلط ہی ہوگا، اس لیے کہ سارا صحابہ مل کر ایک صحیح چیز کو غلط نہیں کہہ سکتے. تو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کی بات کہی ہے، اسے عام مسلمانوں کے معنی میں لینا حضرت عبداللہ ابن مسعود کے جملے کو ان کی مرضی کے خلاف کوئی اور معنی دینے والی بات ہو جائے گی. ایک تو یہ بات.
اب دوسری بات یہ بھی اس کے اندر کہ تھوڑی دیر کے لیے اگر ہم مان لیں کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ جو کہا ہے کہ مسلمان جسے اچھا سمجھے وہ اچھائی ہے، مسلمان جسے برائی سمجھے وہ برائی ہے، تو ظاہر بات ہے اعتبار کس کا ہوگا؟ عوام الناس کا ہوگا یا امت کے علماء کا ہوگا؟ بھائی علم والے ہی تو خیر و شر کی پہچان رکھتے ہیں. عام آدمی کو پوچھئے اسے کیا معلوم ہے، اسے اپنی روزی روٹی معلوم ہے، اسے اپنی پیٹ کی فکر معلوم ہے، اور اگر دنیا دار قسم کا آدمی ہو تو اسے اپنا ذاتی مفاد معلوم ہے، وہ دنیا کی بھلائی نہیں سوچ سکتا، دنیا کی بھلائی نہیں دیکھ سکتا. اس لیے کہ عام مسلمان بھی اگر مراد ہوں تو امت کے علماء مراد ہیں. اور یہ بات یاد رکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ ضمانت ہے کہ امت کے پورے علماء کبھی کسی گمراہی پر متفق نہیں ہو سکتے. اور اگر پورے علماء کسی ایک کام پر متفق ہو جائے وہ گمراہی نہیں ہو سکتی. ایسے ہی نیکی اور برائی کے پیمانے میں سارے علماء مل کر اگر یہ طے کرتے ہیں، سارے علماء اپنا علم اپنا اجتہاد لگا کر اس نتیجے تک پہنچتے ہیں کہ یہ نیکی ہے، تو انشاءاللہ وہ نیکی ہی ہوگی. اور سارے علماء مل کر کسی نئے پیش آنے والے مسئلے کو دیکھ کر بتاتے کہ نہیں یہ جائز نہیں یہ غلط ہے، تو پھر وہ غلط ہی ہوگی. اس کا مطلب نہیں کہ عوام الناس اپنے طور پر طے کریں گے، اس کا مطلب یہ کہ علم والے صحیح علم کی روشنی میں فیصلہ کریں گے. میں جو بات آج کے درس میں آپ کو بتانا چاہتا تھا وہ یہ کہ پچھلے درس میں ہم نے جو بات کہی کہ نیکی اور برائی کی پہچان یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول بتائیں ہمیں کہ نیکی کیا ہے برائی کیا ہے، یہی معقول ہے، یہی انسانوں کے حق میں سب سے بہتر پیمانہ ہے، بلکہ یہی ایک پیمانہ ہے. یہ بتانے کے لیے میں نے آج آپ کے سامنے یہ بات رکھی کہ اگر اس کو نہیں مانیں گے تو دنیا والے اپنی طرف سے نیکی اور برائی کا پیمانہ طے کریں گے، تو اپنے مفاد کو ملحوظ رکھ کر کریں گے، تو چند لوگوں کا فائدہ کریں گے، زیادہ لوگوں کا نقصان کریں گے. نیکی کو برائی کا نام دیں گے، حرام کو حلال کہیں گے، حلال کو حرام کہیں گے، یہی سب دنیا کے اندر ہوگا، پھر فتنہ اور فساد دنیا کے اندر عام ہوگا. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں نیکی وہی ہے جسے اللہ نے نیکی قرار دیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نیکی قرار دیا، اور برائی وہی ہے جسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے برائی قرار دیا، اللہ تعالیٰ نے برائی قرار دیا. شریعت اسلامیہ کے اصول اور ضوابط جس کو نیکی قرار دیں اور جس کو برائی قرار دیں وہی نیکی ہے وہی برائی ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو نیکی کی صحیح پہچان عطا فرمائے اور برائی کی صحیح پہچان عطا فرمائے. نیکیوں کو اپنانے والا اور برائیوں سے بچنے والا مجھ کو اور آپ کو بنائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.